बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। इस चैनल पे मैंने आज तक 42 यानी 42 वीडियोस अपलोड किए हैं, जिसमें मैंने वो तमाम वाक़यात बयान किए हैं जो मेरे यूनिवर्सिटी के ज़माने में पेश आए हैं। वो वाक़यात तकरीबन ख़त्म हो गए। अब मैं एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहा हूँ जिसमें शायद 5-6 वीडियोस होंगे, और ये वीडियोस मेरे आबाई गांव अकोड़ा खटक के मुतालिक है, जिसका ज़िक्र मैंने अपने पहले इंट्रोडक्टरी वीडियो में किया था कि मेरा ताल्लुक़ अकोड़ा खटक के गांव से है, और उसकी मशहूरी के वजूहात भी बताएं, जिसमें सबसे पहला और अहम वजह खुशहाल खान खटक हैं। इस गांव को एक बहुत मुनफरिद हैसियत हासिल है पूरे हिस्ट्री में, और खैबर पख्तूनख्वा जो उस वक्त सूबा सरहद कहलाता था, वहाँ के लोग इसको अक्सर छोटा यूनान समझते थे, और जब कभी ऐसे ज़िक्र आता तो कहते अच्छा छोटा यूनान। इस लफ्ज़ से आप लोग समझ गए होंगे कि इस गांव की अहमियत कैसी है, क्योंकि यूनान के इल्मी, अदबी और फ़लसफ़ियाना तारीख़ से तकरीबन सारे लोग वाकिफ़ हैं। इसी तरह की तारीख़ अकोड़ा खटक की भी है, जिसकी मैं कोशिश करूँगा कि कुछ तफसील से उनको बयान करूँ 4-5 वीडियोज़ में। लेकिन ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ये बिल्कुल हतमी नहीं होगा। इसमें बहुत सी चीज़ें मैं भूल जाऊँगा या मेरे इल्म में नहीं है, क्योंकि ये तकरीबन पार्टीशन के वक्त और उससे कुछ साल बाद तक की है, और जो जदीद दौर के हिस्ट्री है उसको मैं बयान नहीं करूँगा, क्योंकि उस वक्त फिर मैं वहाँ मौजूद नहीं था। मैं वहाँ पे 1958 तक था और मिडिल पास करने के बाद पेशावर चला गया। इसलिए उस वक्त तक के जो हालात मैंने देखे हैं और जो अपने बुज़ुर्गों से मैंने सुने हैं या कुछ पढ़े हैं, वो मैं बयान करूँगा। उसके बाद भी बहुत अच्छे अच्छे वाक़यात हुए होंगे, लेकिन चूँकि मैंने वो अपनी आंखों से नहीं देखे और ना बुज़ुर्गों से सुने, इसलिए मैं वो बयान नहीं करूँगा। इस नाम की वजह अकोड़ा खटक को छोटा यूनान कहने के वजूहात बहुत से हैं, और उसकी वजह यह है कि वहाँ की सियासी, मुआशरती और मजहबी और अदबी एक्टिविटीज़ की वजह से अकोड़ा खटक को ये नाम आम आवाम की तरफ से मिला है। ये किसी बड़े सरकारी अफसर या किसी अंग्रेज़ गवर्नर की तरफ से नहीं मिला, बल्कि ये आवाम की तरफ से एक नाम है जो अकोड़ा खटक को मिला है। इसलिए इसका जो अहमियत है वो इस लिहाज से बहुत अवामी है और अहम है। उसके वजूहात कुछ 4-5 हैं जो सरसरी मैं यहाँ बयान करूँगा। सबसे बड़ी वजह तो वहाँ के अमन व अमान था। अकोड़ा खटक में उस ज़माने में काफ़ी अमन व अमान होता था, जिसकी तफसील आगे आएगी। इसके अलावा वहाँ पे इंसाफ और क़ज़ा का एक निज़ाम जारी था, जो वहाँ के बड़ों और बुज़ुर्गों और काबिरीन ने उसको बनाया था और वो चलता आ रहा था। मसावात की भी वहाँ पे बहुत अहमियत थी, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी तादाद से हिंदू फैमिलीज़ भी रहती थी अकोड़ा खटक में, जिनको काफ़ी यानी पुरअमन तरीके से रहने दिया जा रहा था, और आपस में काफ़ी मसावात और दोस्ताना ताल्लुकात थे। उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसी दुश्मनी या उनको नुकसान पहुंचाने का कोई किसी किस्म का ऐसी कोई एक्टिविटीज़ वहाँ नहीं थी, बल्कि उनको बराबर के इंसान समझा जाता था। उसकी भी तफसील आएगी। फिर वहाँ के तालीम के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा अहमियत लोगों में थी और फैसिलिटीज़ में थी। उसमें जदीद तालीम भी शामिल थी,
اور اس میں مذہبی تعلیم کے لحاظ سے بھی کافی فیسلٹیز تھی اور لوگوں میں اس کی کافی اہمیت تھی۔ ایک اور وجہ وہاں کی ادبی سرگرمیاں تھیں، جو نوجوان اور بزرگ شعراء کافی وہاں پہ موجود تھے، جن میں سے کئی ایسے تھے جو کہ بالکل ان پڑھ تھے لیکن اتنی اچھی شاعری کرتے تھے اور لکھے بغیر ان کو اپنے اشعار، ہزاروں غزلیں، نظمیں وہ ان کو یاد ہوتی تھیں۔ تو یہ تھی ادبی سرگرمیاں۔ اس کے بعد سپورٹس کی بھی کافی اہمیت ہوتی تھی وہاں پہ، کافی نوجوان سپورٹس میں انوالو تھے، ہر قسم کی سپورٹس کی ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں، جس کی بھی تفصیل میں بعد میں بیان کروں گا۔ اس ویڈیو میں سب سے پہلے میں ان اکابرین کا ذکر کروں گا جنہوں نے وہاں یعنی اکوڑا خٹک میں یا چھوٹے یونان میں امن و امان کے لیے کافی خدمات سر انجام دی تھیں اور اس کے لیے کام کرتے تھے اور کوشش کرتے تھے کہ یہاں کوئی ایسی بدامنی نہ ہو، لڑائی جھگڑے کم ہوں، اور اگر ہوں تو ان کو انصاف کے ساتھ ان کا فیصلے کیے جائیں۔ تو اور اس کام کے لیے جو اکابرین سرگرم تھے ان کے چند نام میں بتاؤں گا، اس سے زیادہ اور بھی ہوں گے جن کا میں چونکہ علم نہیں ہے اس لیے ذکر نہیں کروں گا، جو مس ہو گئے ہیں اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا۔ تو ان اکابرین کا جنہوں نے وہاں پہ امن و امان کے لیے کوششیں کی ہیں ان کے میں نام بتاؤں گا۔ سب سے پہلے سید مہربان علی شاہ، جو کہ مولانا سید بادشاہ گل صاحب کے والد محترم تھے۔ اس کے بعد خان اعلیٰ محمد زمان خان صاحب تھے، اور اس کے بعد خان بہادر محمد امین خان صاحب تھے۔ اس کے بعد مولانا عبدالقیوم استاد تھے جو مسجد کے خطیب تھے۔ پھر دربار مسجد کے خطیب قاضی زین العابدین صاحب تھے، جنہوں نے قضاء کا نظام وہاں پہ رائج کیا تھا۔ اس کے بعد مولانا عبدالحق صاحب کے والد محترم مولانا امین الحق صاحب تھے، اور پھر استاد روح الامین صاحب تھے جو استاد سراج الاسلام سراج صاحب کے والد تھے۔ اس کے بعد ملک مجید گل صاحب تھے، جن کے نام پہ محلہ مجید گل بھی مشہور ہے، جو ہمارے نانا کے بھائی تھے۔ اور اس کے بعد ہمارے والد محترم جناب ثناء الدین، جن کا عرف باچا تھا، وہ تھے۔ اور آخر میں ہمارے ماموں ڈیری گل صاحب تھے۔ یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے اکوڑا خٹک میں امن و امان کے لیے کافی خدمات اس زمانے میں، یعنی پاکستان بننے سے پہلے کے حالات میں، جو کہ کافی زیادہ خراب حالات ہوا کرتے تھے، ان حضرات کی وجہ سے اکوڑا خٹک میں امن و امان قائم تھا۔ چونکہ ہندو بھی تھے تو ان کی کوشش یہی تھی کہ کوئی ہندو اور مسلمانوں کا آپس میں کوئی لڑائی اور تصادم نہ ہو، اور کوئی تصادم نہیں ہوا تھا۔ اس میں وہ حضرات بھی شامل ہیں دوسری طرف سے جو کہ ہندو اکابرین ہیں، جو پارٹیشن کے وقت اکوڑا خٹک سے رخصت ہو گئے ہیں، لیکن ان کے نام نہ کسی کو یاد تھے کہ میں ان سے پتہ کرتا، اور نہ وہ خود موجود تھے کیونکہ وہ چلے گئے تھے۔ تو یہ وہ حضرات تھے مسلمانوں کی طرف سے جو کہ امن و امان کے لیے بہت زیادہ خدمات انجام دیا کرتے تھے، اور کوشش ہوتی تھی کہ مسلمانوں میں آپس میں بھی اور ہندوؤں کے ساتھ بھی کوئی جھگڑا اور فساد نہ ہو۔ اور پھر ذکر کروں گا کہ اس میں ہندو اکابرین اور بزرگوں کی بھی کافی خدمات شامل ہیں جن کا بدقسمتی سے اب کسی کو علم نہیں ہے۔ یہاں پہ یہ بھی میں ذکر کروں گا
کہ ہندوؤں کی کافی کمیونٹی تھی بڑی، بلکہ پورا ایک محلہ تھا ان کا، اور ان کا ان کے عبادت کے لیے یہاں ایک مندر بھی تھا چھوٹا سا، جو کہ میں نے خود بھی دیکھا اپنے نظروں سے، اپنی آنکھوں سے. اور زیادہ تر ہندو دکاندار تھے اور تجارت کرتے تھے. ایک چیز ضرور مینشن کروں گا کہ یہاں پہ ان کی ایک پیرنی بھی تھی جن کو مائی گلابی کہا کرتے تھے، اور یہ ان کی پیرنی تھی، اور اس کا ہر سال ایک عرس ہوا کرتا تھا، اور اس عرس کے لیے پورے ہندوستان سے ہندو آ کے شامل ہوتے تھے. اور ان کا قابل ذکر ایک چیز یہ ہے کہ جب اس وقت سے بسیں وغیرہ نہیں ہوتی تھیں، ریلوے سے لوگ آتے تھے، تو جب وہ کوڑا خٹک کے اسٹیشن پہ اترتے تھے تو جوتے اتارتے تھے، اور جتنے دن بھی کوڑا خٹک میں وہ رہتے جوتے نہیں پہنتے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے یہ ہماری مائی گلابی دا دیس ہے، یعنی مائی گلابی کا گاؤں ہے، یہاں ہم جوتے نہیں پہنتے. پھر جب واپس ریلوے اسٹیشن پہ جا کے گاڑی میں بیٹھتے تو پھر جوتے پہن لیتے تھے. تو وہ بڑے احترام سے آتے اور احترام سے اور پرامن طریقے سے اپنے مذہبی رسومات یہاں پہ سر انجام دیتے تھے اور پھر واپس چلے جاتے تھے. یہ اس وقت کے حالات ہے. اب ان کی تفصیل پہ میں ویڈیوز بناؤں گا جو کہ اس کے بعد آئیں گی. برائے کرم میرے ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں سے شیئر کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم.